जो अल्लाह ने अल किताब में उतारा। अल्लाह की उतारी हुई किताब की आयतों को दुनिया को पेश करना है। इसमें कोई सौदा नहीं चलेगा, इसको छुपाया नहीं जा सकेगा, चाहे उसकी जद मुझ में पड़ जाए लेकिन आयतें छुपाई नहीं जाएं। वयश्तरून बिही समनन कलीला, अल्लाह की आयतों को छुपाया, उसमें कोई ना कोई इसका दुनियावी मफाद होगा, इसने दुनिया का थोड़ा से मोल का सौदा किया। रब ताला फरमाते हैं और बस सख्त मजमून है कि ये वो लोग हैं जो अपने पेट में आग भर रहे हैं। अल्लाह क़यामत के दिन इनसे बात भी नहीं करेगा, न इनको उनके खताओं और गुनाहों से पाक साफ करेगा, उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। उलाइकल्लज़ीना इश्तरौ ज़लालत बिल हुदा वल्अज़ाब बिल मग़फ़िरा फमा अस्बरहुम अलन्नार। ये वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही मोल ली हिदायत के बदले। अल्लाह की किताब के साथ खिलवाड़ न हो, उसकी आयतों को छुपाया न जाए, उसके मजमून को दुनिया पे बयान कर दिया जाए। ये बहुत जरूरी चीज है। जैसी आयतें हैं हम पेश कर दे, चाहे उसकी जद किसी में भी पड़ती हो। ये खौफ बिल्कुल नहीं आना चाहिए कि सामने वाले पर इसका क्या असर होगा। अल्लाह के कलाम को हम पेश कर दें, फिर अल्लाह जाने और उसका बंदा जाने, हम बीच में कौन। तो गुमराही का सौदा ताल्लुक रखता है अल्लाह की किताब की आयतों से। इस मजमून को किताब अल्लाह में दूसरी जगह देखा जाए। किताब अल्लाह का दर्स या इसकी तफसीर के ताल्लुक से हदीस शरीफ में एक जबरदस्त बात आई है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रावियों ने रिवायत किया, बुखारी और मुस्लिम में सहीहैन में दोनों में ये दर्ज है, दीगर कुतुब अहादीस में भी ये दर्ज है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इन्नल कुरान युफस्सिरु बाज़ुहु बाज़ा और कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर एक रिवायत ऐसी मिलती है कि इन्नल कुरान युसद्दिक़ु बाज़ुहु बाज़ा और कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान का एक हिस्सा उसके दूसरे हिस्से की तफसीर है, कुरान का एक हिस्सा उसके दूसरे हिस्से की तस्दीक है। हमारी कोशिश ये होती है कि हम किताब अल्लाह को किताब अल्लाह की रोशनी में ही समझने की कोशिश करते हैं। सेम मज़ामीन कहीं और किसी और विस्तार से या तफसील से या इजमालन या मुफस्सलन या किसी और एंगल से आए हों, उन आयतों पर भी तवज्जो करते हुए देखते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या मजमून बयान फरमाया और हमें क्या क्या उससे हिदायत हासिल करके सुधरना है। इस तरह के लोगों के बारे में फरमाया कि ये तिजारत उनको नफा तो नहीं देगी, बल्कि उनकी एक मिसाल दी कि मसलहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़दा नारा। ये मामला ऐसा बनेगा, उन प्रोग्राम्स का ये हशर होगा, उन आइडियाज का ये मामला और ये अंजाम सामने आएंगे कि जैसे किसी शख्स ने बड़ी मेहनत से आग जलाई, फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु, उसके आसपास रोशनी हो गई, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून, अल्लाह उनके नूर को लेकर चला गया और उन्हें छोड़ दिया अंधेरे में भटक रहे। बड़ी मेहनतें की, एक पॉलिसी बनाई, उसमें मेहनतें की, कुर्बानियां दी, खूब मेहनत की और अंजाम में जब पता लगा तो ऐसा दिखाई दिया कि ये तो नुकसान का सौदा था, सारा नूर गायब हो गया। बड़े बड़े दावे थे, बड़े बड़े ख्यालात थे, बड़ी बड़ी डिजाइन्स थी, बड़े बड़े मंसूबे थे। रिजल्ट जब वो मंजिल पे पहुंचे सुराब साबित हुआ, कुछ नहीं मिला, कुछ हाथ नहीं आया, बल्कि उल्टा ये दिखाई दिया कि तो नुकसान का सौदा हुआ। रब ताला फरमाते हैं, सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजून। ये जो इन्होंने ईमान के साथ खिलवाड़ किया था, ये जो लिप सर्विस थी या ईमान के मामले को, ये इस पूरे दीन को इन्होंने कोई खेल तमाशा बना के रखा था, किसी को धोखा देने के लिए या किसी कन्वीनियंस के लिए ये सारा मामला हो रहा था। उनके प्लानिंग्स के और उनके मामलात का ये अंजाम होगा और फिर दिखाई दिए देगा कि बहरे अंधे गूंगे हैं, अब बसारत नहीं रखते। दूसरी मिसाल इसकी यहीं इसी जगह ये भी बयान फरमाई, औ कसय्यिबिन मिनस समाए फीहि ज़ुलुमातुन व राअदुन व बर्क़। दूसरी मिसाल इसकी ऐसी कि आसमान की बुलंदियों से बारिश बरस रही हो, अंधेरे छाए हुए हों, बिजलियां और कड़ाके हो रहे हों, और यजलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिनस सवाए के हज़रल मौत, जैसे मौत ही आ गई और ऐसे डर के मारे अपने कानों में उंगलियां ठूस लें। मामले को समझे नहीं, उसकी गहराई को न समझे, हिकमत को अल्लाह ने छीन ली हो, तो फिर कौमें हों या अफराद हों या सोसाइटीज हों, ऐसे ही उनका सफर गुजरता है।
پھر مورخ لکھتے بیٹھتے ہیں یہ غلطی ہوئی، پھر مورخ یہ بھی کہتے ہیں کہ لمحوں نے خطا کی تھی اور صدیوں نے سزا پائی، لیکن وہ لمحوں کی خطا اس لیے ہوتی ہے کتاب اللہ کا نور نہیں ہوتا، ایمان کے ساتھ کھلواڑ ہوتا ہے، آدمی ایمان میں سالڈ نہیں ہوتا۔ اور یہ ظلمات کے بارے میں فرمایا اندھیرے چھا گئے، کیوں اندھیرے چھاتے ہیں؟ اور ان اندھیروں سے پھر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کبھی ایسا ہو ہی گئی حرکت خدا نخواستہ ہمیں سے، اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ تو اب اس کا علاج خود قرآن شریف میں 57 نمبر کی سورۃ الحدید کی آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا هُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ عَلَىٰ عَبْدِهِ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ وہی اللہ ہے جس نے اپنے بندے خاص محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسے اوپن اسٹیٹمنٹس اور روشن اور واضح بیانات والی آیتیں نازل فرمائی جس کے ذریعے وہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف لائے گا۔ راستہ صرف ایک بچے گا، اگر بھول ہو گئی توبہ کی جائے، پلٹا جائے، پھر اللہ کے کلام کی طرف رجوع ہو، پھر وہیں سے نور حاصل کریں۔ وہ زبردست کتاب کہ جس کو فرمایا کہ لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، کسی پہاڑ پر اللہ نازل کر دیتے تو پہاڑ اللہ کی خشیت سے ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ ہمارے دل کیا اس پہاڑ سے بھی سخت ہیں؟ کیوں نہیں ہمارے دل نرم پڑتے؟ کیوں نہیں اللہ کی کتاب کی طرف رجوع کرتے؟ الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ابھی تک وہ ٹائم آیا ہی نہیں، وہ ٹائم رائپ نہیں ہوا ایمان والوں کے لیے کہ ان کے دل لرز جائیں اللہ کی خشیت سے، اور اللہ نے جو حق بات نازل فرمائی ان کے دل لرز جانا چاہیے۔ اللہ کے کلام کی آیتیں سامنے آئیں تو کیفیت اگر وہ بن نہیں رہی ہو تو ضرورت ہے کہ ہم اپنا ایمان کو چیک کریں۔ بدن پہ رونگٹے نہیں کھڑے ہو رہے ہیں، اللہ کی آیتیں پڑھی جائیں، دل نرم نہیں پڑ رہے ہیں، آنکھیں بہہ نہیں رہی ہیں، تو ایمان کا معاملہ ہمارا کمزور دکھائی دیتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ کتاب اللہ سے ٹوٹے ہوئے رشتے کو پھر جوڑا جائے، اور یہ کیفیت آنی چاہیے کہ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کلام نازل کیا گیا، جب ان کے سامنے پڑھا جائے اور یہ سنتے ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ پڑتے ہیں، آنکھوں سے آنسو اس وقت بہیں گے جب اس کتاب میں جو وعیدیں آئی ہیں، جہنم کی سزا یا حشر کی حشر سامانیاں وغیرہ ذالک کی وعیدیں اور نوٹسز اور وارننگز آئی ہیں، انسان لرز جائے کہ کہیں یہ معاملہ اس کے ساتھ نہ پیش آ جائے۔ اور جب تک معنی پتہ نہ ہو یہ کیفیت طاری ہونا مشکل ہے۔ دوسری مثال آسمان کے بارش کی دی اور اس میں یہ کیفیت ہو اور ان کے ایکشنز یہ ہو۔ رب تعالیٰ فرماتے ہیں یکاد البرق یخطف ابصارہم، یہ بھی ممکن ہے کہ بجلی ان کی بصارت کو اچک لے جائے۔ کلما اضاء لہم مشوا فیہ، روشنی ہوئی چل پڑے، اور وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب اندھیرا چھا گیا ٹھٹک کے کھڑے ہو گئے۔ کلیئرٹی نہیں ہے مائنڈ میں، پلاننگ نہیں ہے، منزل پتہ نہیں ہے، چلے جا رہے ہیں، روشنی ہوئی چل رہے ہیں، اندھیرا چھا ٹھٹک گئے۔ انسان کو جب اپنی منزل معلوم ہو وہ چلتا ہی رہے گا اور رب اس کی مدد فرمائے گا اور اندھیروں میں اس کے لیے نور کی کیفیت کر دے گا۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ کیئر ٹیکر ہے، ولی ہے ایمان والوں کا، ان کو اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف گائیڈ کرتا ہے، ان کو ٹھٹکنے کی ضرورت نہیں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اگر اللہ چاہتا تو چھین لیتا ان کی سماعت اور بصارت، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ منافقین یہ ڈبل اسٹینڈرڈ یا لپ سروس یا غیر سنجیدگی ایمان میں اس کے تعلق سے اتنی وعیدیں، 13 آیتیں ہیں، یہ سامنے آنے کے بعد اب ضرورت ہے کہ اخلاص پیدا ہو نیت میں، کلیئرٹی ہم میں آئے، حشر کے میدان میں ہم کو فیس کرنا ہے اللہ رب العالمین کو، اور یہ دعا کرتے رہنی ہے اللہ ما حاسبنی حسابا یسیرا، اللہ ہمارا حساب آسان کر دیجیے گا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، اے رب بھول ہو جائے، چوک ہو جائے، خطا ہو جائے، معاف فرما دیجیے۔
اسی کی طرف رجوع کرتے ہیں، اس سے دعا کرتے ہیں کہ اسے قبول فرما لے، اس بات کو ہماری اور آپ کی مغفرت فرما دے، ہدایت کے راستے پر ہمیں سنجیدگی کے ساتھ چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔